تیپ گیم یه چیز کا نه میلا وہ بولا فرید ہے میں نے بابا کا نیو بوکس آئی شو یو دس از اٹ تو بعد میں بولا تھا برانیو اوپر میں نے اس کو دے نہیں دیا برانیو سٹور فرید کھاتا پھر مان سے لے لے او برانیو دس از یور آرڈر ناؤ اے بگ گیجٹ ٹو دی ورلڈ کیپ سپورٹنگ The store is open. All available in the store. Place your order today.